नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। आपाशी प्रोजेक्ट्स के लिए हर महीना 2043 करोड़ रुपए जारी करने वज़ीर आला का ऐलान। उन्नीस सौ 55 GHMC एक्ट में मामूली तरमीम, अहकाम जारी, इंतखाबी अमल को कम वक्त में मुकम्मल किया जाएगा। मन्नेगुड़ा चौराहे के करीब अफसोसनाक सड़क हादसा, शहर के 2 नौजवान उलमाए अक्कर का इंतकाल। मंगलहाट के सीताराम बाग इलाके में दिल दहला देने वाला वाकया, मां बाप ने कमसिन बच्चों को मारकर खुदकुशी कर ली। साउथ जोन पुलिस की सूदखोरों के खिलाफ कार्रवाई, 26 अफराद गिरफ्तार। और खैरताबाद RTA एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिसर नरेंद्र और उनका असिस्टेंट रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने पीर को आबपाशी ओहदेदारों के साथ जायजा इजलास मुनक्किद किया। वज़ीर आला ने ओहदेदारों को हिदायत दी कि कृष्णा और गोदावरी पर तामीर किए जाने वाले प्रोजेक्ट्स के कामों का फौरी आगाज किया जाए। वज़ीर आला ने पालमोर पेनुगंगा प्रोजेक्ट के लिए भी टेंडर तलब करने की हिदायत दी। वज़ीर आला ने तयक़ुन दिया कि आबपाशी के लिए हर महीना 2043 करोड़ रुपए जारी किए जाएंगे। उन्होंने बताया कि कालेश्वरम बैरेज का भी जल्द संगे बुनियाद रखा जाएगा। इस मौके पर वज़ीर आबपाशी हरीश राव भी मौजूद थे। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव और मरकजी वज़ीर नितिन गडकरी ने पीर को वरंगल में 163 कौमी शाहरा की तामीर का संगे बुनियाद रखा। इस मौके पर वज़ीर आला ने कहा कि रियासत की तरक्की से ही मुल्क की तरक्की मुमकिन है। वज़ीर आला ने रियासत तेलंगाना के लिए 1800 किलोमीटर सड़कों की मंजूरी पर मरकजी वज़ीर से इज़हार तशक्कुर किया। इस मौके पर नितिन गडकरी ने कहा कि वज़ीर आला KCR की तजवीज़ और सिफारिश पर सड़कों की मंजूरी अमल में आई है। उन्होंने बताया कि तेलंगाना में कौमी शाहराहों की तोसी के लिए 16,500 करोड़ रुपए मख्तस किए गए हैं। इससे पहले मरकजी वज़ीर नितिन गडकरी ने कैंप ऑफिस पहुंचकर वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव से मुलाकात की। वज़ीर आला ने मुख्तलिफ उमूर पर तबादले ख्याल किया। इस मौके पर रियासती वज़ीर T नागेश्वर राव भी मौजूद थे। रियासती वज़ीर दाखिला नानी नरसिम्हा रेड्डी ने महकमे लेबर की वेबसाइट का आगाज़ किया। इस वेबसाइट के जरिए अवाम अपने कारोबारी इदारों का रजिस्ट्रेशन और उसकी तजदीद करा सकते हैं। वज़ीर दाखिला नरसिम्हा रेड्डी ने बताया कि दुकानों और कारोबारी इदारों का रजिस्ट्रेशन 30 यौम के अंदर मुकम्मल किया जा सकता है। उन्होंने बताया कि ये वेबसाइट इंतहाई मौजूद साबित होगी और अवाम को भी इससे काफ़ी सहूलत हासिल रहेगी। अवाम labor.telangana.gov.in पर मज़ीद तफसीलात का मुशाहिदा कर सकते हैं। नरसिम्हा रेड्डी ने यह भी कहा कि वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव मजदूरों की फलाह बहबूद के लिए पाबंद अहद हैं और इस सिलसिले में हुकूमत मुमकिना इक़दामात भी कर रही है। तेलंगाना हुकूमत ने JHMC के एक्ट 1955 में मामूली तरमीम करते हुए अहकाम जारी किए हैं। इस अहकाम के तहत अजीम तर बलदिया हैदराबाद के इंतखाबी अमल को कम वक्त में मुकम्मल कर लिया जाएगा। इस तरमीम के तहत इंतखाबी एलामिया की इजराई से पर्चे नामजदी के अदखाल के लिए 3 दिनों का वक्त दिया जाएगा और दस्तबरदारी और पर्चों की जांच के लिए भी कम वक्त दिया जाएगा। तमाम काम 15 दिन के अंदर मुकम्मल कर लिए जाएंगे।
वाज़ेह है कि वज़ीर आला ने गुज़िश्ता हफ्ते अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि 31 जनवरी से कबल बलदी इंतखाबात के अमल को पूरा किया जाएगा। हुकूमत जल्द से जल्द इंतखाबी अमल को मुकम्मल करने के लिए मुतहर्रिक हो चुकी है। ज़राए के मुताबिक मेयर के ओहदे को BC के लिए भी मख्तस किया जा सकता है। दूसरी तरफ JHMC वार्ड्स को तहफ़्फ़ुज़ात के तहत मख्तस किए जाने को लेकर अपोजिशन जमातों में उलझन पाई जाती है। हुकूमत की तरफ से वार्ड्स के तहफ़्फ़ुज़ात के जियो की इजराई में हो रही ताख़ीर की वजह से अपोजिशन जमातें उलझन से दो चार हैं कि अगर इंतखाबी एलामिया जारी होने के बाद मौजूद उम्मीदवारों के इंतखाब के लिए उन्हें मुश्किलात का भी सामना करना पड़ सकता है। अगर सियासी जमातें किसी वार्ड के लिए उम्मीदवार का इंतखाब कर चुकी हैं तो फिर वार्ड्स के तहफ़्फ़ुज़ात के जियो की इजराई के बाद उन्हें मुश्किल पेश आ सकती है। अभी तक उम्मीदवारों के इंतखाब के सिलसिले में फ़ैसला इसी को देखकर नहीं लिया जा सका है। वैसे भी 150 वार्ड्स में मुख्तलिफ ज़ुमरों के तहत 50% ख़वातीन के लिए मख्तस किए जा चुके हैं। हुकूमत की तरफ से तहफ़्फ़ुज़ात के अहकाम की इजराई में ताख़ीर को लेकर सियासी जमातें काफ़ी फ़िक्रमंद हैं और ख्वाहिशमंद उम्मीदवारों में भी वार्ड्स को लेकर उलझन और तजस्सुस देखा जा रहा है। वार्ड्स के तहफ़्फ़ुज़ात के बाद अगर किसी डिवीज़न को ख़वातीन के लिए मख्तस किया जाता है तो सियासी पार्टियों को ख़ातून उम्मीदवारों के इंतखाब में भी मुश्किलात पेश आ सकती हैं। बास टिकट के ख्वाहिशमंद उम्मीदवार इस बारे में भी सोच रहे हैं कि अगर उनका डिवीज़न ख़वातीन के लिए मख्तस किया जाता है तो वो अपनी अहलिया या किसी ख़ातून रिश्तेदार को उम्मीदवार के तौर पर मैदान में उतारने के लिए अपनी पार्टियों से नुमाइंदगी कर सकते हैं। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने बलदिया हैदराबाद पर गुलाबी परचम लहराने का दावा किया है, लेकिन बलदी इंतखाबात की तारीख रही है कि मजलिस ने अपने दबदबे और ताकत के बलबूते पर कई मेयर दिए हैं और मजलिस के मेयर्स ने अवाम के बुनियादी मसाइल की यकसुई के लिए कई कारनामे भी अंजाम दिए हैं। 5 साल कबल बलदी इंतखाबात से किनारा कशी कर चुकी TRS पार्टी का तेलंगाना में इख्तिदार हासिल करने के बाद इतना बड़ा दावा करना और उसको अमली जामा पहनाना लोहे के चने चबाने के बराबर है। तेलंगाना में बरसरे इख्तिदार TRS पार्टी ये बात अच्छी तरह जानती है कि मजलिस की तायीद के बगैर हैदराबाद बलदिया पर गुलाबी परचम लहराने का मकसद कभी पूरा नहीं होगा। रियासत की दीगर सियासी जमातों को भी इस बात का बखूबी अंदाजा है कि मजलिस का हमेशा से JHMC पर दबदबा रहा है और उसके मेयर्स ने शहर की तरक्की और अवाम के बुनियादी मसाइल की यकसुई के लिए कई कारनामे अंजाम दिए हैं। मजलिस की इसी अवामी मकबूलियत से तमाम सियासी जमातें भी कायफ हैं। कांग्रेस, BJP और तेलुगु देशम इंतखाबात से कबल ही मजलिस को निशाना बनाती आ रही हैं। सियासी मुबस्सरीन का मानना है कि वज़ीर आला ने बहुत पहले ही अजीमतर बलदिया हैदराबाद के इंतखाबात के लिए हिकमत अमली शुरू कर दी थी। इख्तिदार में आने के बाद से हैदराबाद को आलमी तर्ज का शहर बनाने के ऐलानात से लेकर डबल बेडरूम मकानात तक TRS पार्टी शहर के अवाम बिलखुसूस सेटलर्स को ये बताना चाहती है कि वो उनके हक में काम कर रही है। कल तक जागो भागो का नारा देने वाले KCR आज ये कह रहे हैं कि हैदराबाद में जो भी मुकीम हैं वो तमाम हैदराबादी हैं। वज़ीर आला ने बड़ी चालाकी से अक्सरियती वोट को करीब करने के लिए भी पोशीदा हिकमत अमली तैयार की, जिसे हम शोबदाबाजी कहें तो गलत ना होगा। रमज़ान और क्रिसमस के मौके पर गरीब अवाम को खुश किया गया। वहीं चंड यगम के जरिए हिंदू भाइयों के दिलों में भी जगह बनाने की कोशिश की गई। वज़ीर आला के इन इक़दामात से ख़ास तौर पर BJP और तेलुगु देशम बौखलाहट का शिकार है, क्योंकि उन्हें खदशा है कि अक्सरियती वोट TRS के करीब हो रहे हैं। KCR ने एक तरफ कांग्रेस की नामनहाद सेकुलरिज्म को भी दफन करने की कोशिश की, KTR को भी अवाम के करीब लाने की कोशिश करते हुए उन्हें अपना जानशीन बनाने का भी इशारा दे दिया है। वज़ीर आला की मजहबी और सियासी सियासत कहाँ तक कामयाब होगी ये कहना क़ब्ल वक्त होगा, और ये कहना भी गलत नहीं होगा कि अजीमतर बलदिया हैदराबाद में गुलाबी परचम लहराने के लिए
کابینہ میں جو اعلانات کیے گئے ہیں اس کا سہرا مجلس کو جاتا ہے۔ مجلس اتحاد المسلمین نے متعدد بار ایوان اسمبلی اور اپنی نمائندگیوں سے حکومت کو برقی و آبرسانی کے بقایا جات کی معافی، جائیداد ٹیکس میں کمی اور دیگر مسائل پر بھی توجہ دلائی۔ محکمہ اقلیتی بہبود کی کارکردگی کو بہتر بنانے کے لیے بھی عملے کے تقرر کا سہرا بھی مجلس کے سر جاتا ہے۔ بیک لاگ جائیدادوں پر تقررات کی نمائندگی بھی مجلس کی طرف سے کی گئی۔ SC/ST کے طرز پر اقامتی اداروں کے قیام پر بھی حکومت پر مجلس نے زور دیا۔ گزشتہ 18 مہینوں کی نمائندگی کے بعد بالآخر حکومت نے عین بلدی انتخابات سے قبل اعلانات کیے ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے خود صاف طور پر کہا کہ TRS ایک سیاسی جماعت ہے اور سیاست کرنے میں کوئی ہچکچاہٹ محسوس نہیں کرتی۔ اگر اس طرح سے انتخابات سے قبل اعلانات کیے جاتے ہیں تو عوام ہر سال انتخابات کی توقع کریں گے۔ مشہور گلوکارہ پی سشیلا نے پیر کو کیمپ آفس پہنچ کر وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ سے ملاقات کی۔ سشیلا نے 5 دنوں تک چانڈی یگم کے کامیاب انعقاد پر KCR کو مبارکباد دی۔ وزیر اعلیٰ نے سشیلا کی خدمات کو بھی خراج پیش کیا۔ IT کے ریاستی وزیر KT راما راؤ نے دعویٰ کیا ہے کہ حیدرآباد کو اسپورٹس ہب میں تبدیل کیا جائے گا۔ صنعت نگر میں ماڈل مارکیٹ کی سنگ بنیاد تقریب سے خطاب کرتے ہوئے KTR نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کھلاڑیوں کی صلاحیتوں کے قائل ہیں اور کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کے لیے بھی ممکنہ اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ KTR نے کہا کہ صنعت نگر میں اسپورٹس کمپلیکس کو 5 کروڑ روپے کے مصارف سے ترقی دی جائے گی۔ اس موقع پر ریاستی وزراء سرینیواس یادو اور N نرسمہا ریڈی بھی موجود تھے۔ بعد میں KTR نے سکندرآباد کے علاقے الوال میں بھی ترقیاتی کاموں کا سنگ بنیاد رکھا۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے مشہور سیاسی تجزیہ نگار وی پرکاش کی تلنگانہ تحریک سے متعلق تحریر کردہ کتاب کی رسم اجرا انجام دی۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے وی پرکاش اور ان کی اہلیہ کو تہنیت پیش کی اور ریاستی وزیر جگدیشور ریڈی بھی اس موقع پر موجود تھے۔ ریاستی وزیر آبکاری پدما راؤ نے محکمہ آبکاری کی ڈائری اور کیلنڈر کی رسم اجرا انجام دی۔ اس موقع پر محکمے کے مختلف عہدیدار موجود تھے۔ وزیر آبکاری نے محکمے عہدیداروں کو نئے سال کی مبارکباد بھی پیش کی۔ عظیم تر بلدیہ حیدرآباد کے مجوزہ انتخابات کے سلسلے میں حکمت عملی کو خط دینے کے لیے BJP قائدین کا پیر کو اجلاس منعقد ہوا۔ بعد میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے پارٹی کے سٹی صدر وینکٹ ریڈی نے بتایا کہ ہر اسمبلی حلقے کے لیے رابطہ کار کا تقرر کیا گیا ہے، جبکہ ہر ڈویژن میں بھی ایک انچارج کو مقرر کیا گیا ہے۔ وینکٹ ریڈی نے بتایا کہ حلیف جماعت تلگو دیشم کے ساتھ امیدواروں کے ناموں کو جلد قطعیت دی جائے گی۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ پارٹی انتخابات میں بہتر مظاہرہ کرے گی۔ ریاستی وزیر کمرشل ٹیکس ٹی سرینیواس یادو نے کہا ہے کہ حکومت کی طرف سے ڈبل بیڈ روم مکانات کی تعمیر کے بعد خوراندازی کے ذریعے غریب افراد کو مکانات الاٹ کیے جائیں گے۔ خیرتآباد کے اندرا نگر میں ڈبل بیڈ روم مکانات کی تعمیر کے سنگ بنیاد تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سرینیواس یادو نے کہا کہ منشور میں کیے گئے وعدے کے مطابق حکومت مکانات کی تعمیر کے لیے آگے بڑھ رہی ہے۔ اس موقع پر مرکزی وزیر بنڈارو دتاتریہ، نائب وزیر اعلیٰ محمد محمود علی اور متعلقہ رکن اسمبلی رام چندر ریڈی بھی موجود تھے۔ وائسار کانگریس پارٹی کے رکن اسمبلی سری کانت ریڈی نے الزام لگایا ہے کہ آندھرا پردیش اسمبلی کی کارروائی سے متعلق حکمران جماعت کو الگ اور اپوزیشن کو الگ CDs دی گئی ہیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے سری کانت ریڈی نے کہا کہ اسپیکر کی طرف سے قائم کی گئی کمیٹی کی رہنمائانہ خطوط تک جاری نہیں کیے گئے۔ انہوں نے کہا کہ اسپیکر کے خلاف دی گئی عدم اعتماد کی نوٹس پر بھی ابھی تک جواب نہیں دیا گیا ہے۔ تلنگانہ اسٹیٹ پبلک سروس کمیشن کے نئے رکن منماڈا ریڈی نے پیر کو اپنے عہدے کا جائزہ حاصل کر لیا۔ کمیشن کے صدرنشین جی چکراپانی نے منماڈا ریڈی کو حلف دلایا۔ اس موقع پر منماڈا ریڈی نے کہا کہ TSPSC شفافیت کے ساتھ تقررات کے عمل کو یقینی بنائے گی۔
قائد مجلس و مینیجنگ ڈائریکٹر دکن کالج آف سائنسز اکبرالدین اویسی نے پیر کو پرنسس اسرا ہاسپٹل میں فری میڈیکل کیمپ کا افتتاح انجام دیا۔ یہ کیمپ ہفتہ 9 جنوری تک جاری رہے گا۔ کیمپ کے دوران جنرل میڈیسن، جنرل سرجری، پیڈیاٹرک، گائنکس، ENT کے مریضوں کے لیے رجسٹریشن و تشخیص کی مفت سہولت حاصل رہے گی، جبکہ جنرل وارڈ میں داخلہ مفت رہے گا۔ عام نوعیت کے طبی معائنہ جات، ایکس رے اور ECG وغیرہ پر 25% کی رعایت رہے گی۔ براڈ اسپیشلٹیز کے جنرل سرجری کے آپریشن میں 25% رعایت دی جائے گی۔ اس موقع پر اکبر اویسی نے ہاسپٹل کے مختلف شعبہ جات کا تفصیلی معائنہ کیا۔ رکن اسمبلی ملک پیٹ احمد بلالہ نے افضل نگر پارک کے سالار ملت کمیونٹی ہال میں قائم تربیتی سینٹر کا دورہ کیا، جہاں مجلس کی جانب سے گھریلو خواتین و لڑکیوں کو روزگار سے مربوط مختلف کورسز جیسے ٹیلرنگ، مہندی ڈیزائننگ، بیوٹیشن وغیرہ سکھائے جاتے ہیں۔ احمد بلالہ نے سینٹر میں نئے کورسز کا آغاز کرنے سے متعلق جائزہ لیا اور تربیت حاصل کر رہی خواتین سے سوالات بھی کیے۔ گجرات کے سورت سے تاجرین، وکلاء، اساتذہ اور دیگر شعبہ جات سے تعلق رکھنے والے شہریوں کے وفد نے دارالسلام میں مجلسی قائدین سے ملاقات کی۔ صدر مجلس بیرسٹر اویسی کی ہدایت پر رکن اسمبلی احمد بلالہ نے اس وفد سے بات چیت کی، جس نے سورت اور گجرات کے مسلمانوں کے حالات و سیاسی مسائل سے تفصیلی طور پر واقف کروایا۔ وفد نے کہا کہ گجرات کے مسلمان صدر مجلس بیرسٹر اویسی اور قائد مجلس اکبر اویسی کے دورے اور مجلس کی سرگرمیوں کے آغاز کے لیے شدت سے منتظر ہیں، اور وہ اس دعوت کو لے کر یہاں آئے ہیں، اور انہیں امید ہے کہ گجرات کے مسلمان بھی مجلس کے پرچم تلے اپنی سیاسی طاقت بنائیں گے اور گجرات میں وقار کی بحالی کے ساتھ ساتھ اپنے مسائل کی یکسوئی کریں گے۔ ہم چاہتے ہیں MIM پارٹی اسد الدین اویسی صاحب، اکبرالدین اویسی صاحب، ان کی سرپرستی، ان کی لیڈرشپ کا بینیفٹ گجرات کے عوام کو بھی ملے، کیونکہ گجرات میں جو حالات ہے اس میں جو مسلمانوں کے حالات ہے، امن ہے، چین ہے، پر وکاس نہیں ہے، ڈیولپمنٹ نہیں ہے، اور انٹرنل جو مسلم کمیونٹی کے جو کام ہے، ایجوکیشنلی ہے، ہیلتھ کے ہیں، ایمپلائمنٹ کے ہیں، یہ مسلمان اتنا سرکاری بینیفٹ گورنمنٹ سے لے نہیں پاتا ہے اور نہ ہی انہیں ملتا ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کی کوئی آواز بنے، اور آپ کی یہ پارٹی MIM سے گجرات کا مسلمان بہت ہی پربھاوت ہوا ہے اور چاہتا ہے کہ یہ منچ گجرات کے مسلمانوں کو بھی ملے، یہ آواز گجرات کے مسلمانوں کو بھی ملے۔ پورا گجرات سمرتھن کرنے کے لیے تیار ہے۔ بس اویسی صاحب ایک بار آپ آئیے گجرات، ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں، اور آپ کی لیڈرشپ میں پورے گجرات کے مسلمان جڑ جائیں گے، یہ ہم وعدہ کرتے ہیں۔ شہر میں مقیم بنگالی مسلمانوں کی جانب سے چیلاپوری میں جلسہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منایا گیا۔ مجلس کے جنرل سیکرٹری و رکن اسمبلی سید احمد پاشا قادری نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ انہوں نے اپنے خطاب میں کہا کہ اللہ نے ہمیں خاتم النبیین کے امتی بنا کر احسان عظیم کیا ہے، جس سے امت کی ذمہ داری مزید بڑھ جاتی ہے۔ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو قرآن کا جیتا جاگتا نمونہ قرار دیتے ہوئے مسلمانوں سے درخواست کی کہ وہ اسوہ رسول کو اپنائیں۔ مجلسی اراکین بلدیہ ناظم مجو محمد اعجاز اور محمد خواجہ نے اپنے وارڈز کے ترقیاتی کاموں کے سلسلے میں رکن اسمبلی چنتا پربھاکر سے ملاقات کی۔ انہوں نے رکن اسمبلی پربھاکر کو اپنے مسائل سے واقف کرواتے ہوئے بتایا کہ وارڈ نمبر 14 اور وارڈ نمبر 13 کے ترقیاتی کام رکے ہوئے ہیں۔
ایسا ہی دوسرے وارڈز کا حال ہے جس پر سی پربھاکر نے بلدیہ کے انجینئر سے تفصیلات حاصل کرتے ہوئے کاموں کو فوری شروع کرنے کی ہدایت دی۔ محکمہ برقی کی جانب سے 5 جنوری کو رنمسپورے کے علاقے میں برقی کے صیانتی کام کیے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے منگل کے دن صبح 10 بجے سے شام 4 بجے تک سالار نگر، رنمسپورہ اور ITI کالونی کے علاوہ اس کے قریبی علاقوں میں برقی سربراہی مسدود رہے گی۔ امارت ملت اسلامیہ آندھرا پردیش کی جانب سے پروگرام یاد فاضل و عاقل کے سلسلے میں 5 جنوری بروز منگل رات 9 بجے مواز حسنہ بصیرت اولیاء حسام منزل پنج شاہ میں مقرر ہے۔ اس جلسے سے مختلف علماء کرام خطاب کریں گے۔ آخر میں نگران جلسہ مولانا محمد حسام الدین ثانی عاقل کا خطاب ہوگا۔ بابا مائکرو بایولوجی سر لوئس پاسٹر کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے رائل ڈگری کالج فار ویمنس کی طرف سے 4 روزہ پروگرام منعقد کیے گئے، جس میں مختلف قسم کے مسابقتی مقابلے بھی شامل تھے۔ ڈاکٹر صفوان علی خان نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ شاداں ڈگری کالج کے طالبات نے انعام اول، رائل ڈگری کالج نے انعام دوم اور اسلامیہ ڈگری کالج نے تیسرا انعام حاصل کیا۔ منگل ہاٹ کے سیتارام باغ علاقے میں پیش آیا ایک دل دہلا دینے والے واقعے میں ایک جوڑے نے پہلے اپنے 2 بچوں کو زہر دے کر مارنے کے بعد پھانسی لے کر خودکشی کر لی۔ بتایا گیا کہ راجو اور رادھیکا کی شادی 5 سال قبل ہوئی تھی۔ انہیں 15 ماہ کی 2 جڑواں بیٹیاں میگھا اور میگھنا تھیں۔ راجو کے والدین بھی اسی علاقے میں دوسرے مکان میں مقیم تھے۔ معلوم ہوا ہے کہ دن کے اوقات میں راجو اپنی ماں کے پاس رہا کرتا تھا اور رات میں اپنے مکان واپس آیا کرتا تھا۔ اتوار کی رات بھی وہ اپنے مکان واپس آ کر بیوی بچوں کے ساتھ سو گیا اور صبح واپس ماں کے گھر نہیں آیا تو رشتہ دار اس کے مکان پہنچے اور جب دروازہ کھٹکھٹانے پر بھی نہیں کھولا گیا تو پڑوسیوں کی مدد سے دروازے کو توڑ کر دیکھا تو راجو، اس کی بیوی اور 2 کمسن بچے مر چکے تھے۔ شبہ کیا گیا کہ پہلے بچوں کو دودھ میں زہر دے کر ہلاک کر دیا گیا، بعد میں راجو اور رادھیکا نے پھانسی لے کر خودکشی کر لی۔ افراد خاندان کا کہنا ہے کہ متوفی جوڑے کے درمیان کوئی جھگڑا نہیں تھا اور نہ ہی وہ کسی مسئلے کا شکار تھے۔ راجو ایک اسکریپ کی دکان چلایا کرتا تھا، لیکن سڑک کی توسیع کے کام کے دوران اس کی دکان منہدم ہو گئی تھی۔ لیکن یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ مالی مسائل راجو اور اس کے افراد خاندان کی خودکشی کی وجہ ہو سکتے ہیں۔ پولیس مختلف زاویوں سے اس واقعے کی تحقیقات کر رہی ہے۔ ساؤتھ زون پولیس نے سود خوروں کے خلاف بڑے پیمانے پر کارروائی کرتے ہوئے 56 افراد کو تحویل میں لے لیا، جن میں سے 26 کے خلاف مقدمے درج کیے گئے ہیں۔ ڈی سی پی ساؤتھ زون وی ستیہ نارائنا نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ زون کے 17 پولیس اسٹیشنز کے حدود میں سود خوروں کی ہراسانیوں کی شکایت کا نوٹ لیتے ہوئے پولیس نے یہ کارروائی انجام دی۔ انہوں نے بتایا کہ سابق میں بھی سود خوروں کو اس بات کی تاکید کی گئی تھی کہ وہ غریب عوام کی ہراسانی سے باز آ جائیں، لیکن بعض سود خور اپنی حرکتوں سے باز نہیں آئے۔ انہوں نے کہا کہ غریب عوام بالخصوص خواتین کو ہراساں کرنے اور ان کا سامان چھیننے والوں کے خلاف پولیس سخت کارروائی کرے گی۔ ڈی سی پی ساؤتھ زون نے عوام سے اپیل کی ہے کہ غیر قانونی سود خوروں کے خلاف وہ ان سے راست طور پر رجوع ہو سکتے ہیں۔ ساؤتھ زون پولیس یہ سود خور کا اوپر ریڈز کر دیا۔ ابھی تک یہ پورا 17 پولیس اسٹیشن کے اندر 56 لوگوں کو کسٹڈی میں لے گئے تھے۔ وہ کتنے بار ان لوگوں کے بولنے کے بعد بھی وہ کنٹینیو کر رہا ہے سود خوری۔ بہت عورت اور بچے لوگوں کو بہت ستا رہا ہے، تھوڑا میٹیریل بھی تھوڑا سامان بھی سیز کر رہا ہے۔ اسی لیے سود خور کا ایک بار اوپر اور سختی روپ سے ان لوگوں کے اوپر آج ریڈنگ کر دیا۔ یہ ریڈز یہ پوری طرف کل بھی پرسوں بھی یہ کنٹینیوسلی ریڈنگز کنٹینیو ہو جائے گا۔ ابھی تک 30 لوگوں کے اوپر یہ پورا ایویڈنس بھی مل گیا، 30 کرمنل کیسز آج ڈال رہا ہے۔ باقی لوگوں کے اوپر کس لوگوں کے اوپر یہ تلنگانہ منی لینڈنگ ایکٹ چیٹنگ کیس لگانا ہے، وہ لگاتار جاری ہو جائے گا۔ اور
ये पूरा पुराना शहर का लोगों को विक्टिम्स का हमारा अपील है, जो सूदखोर कर रहा है, जो आदमी जानबूझकर औरत लोगों को, गरीब लोगों को, ये बच्चों को और मकान का, लैंड का, ज़मीन का डॉक्यूमेंट्स लेकर जीपीए एसपीए लेकर उनका ज़बरदस्ती ग्रैब कर रहा है, उन लोगों को इंफॉर्मेशन रिपोर्ट्स कोई निर्भय रूप से हमको देना है। महकमे इंसदाद रिश्वत के अहदेदारों ने एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिसर आरटीए नरेंद्र और उनके असिस्टेंट मुरली को खैरताबाद ऑफिस पर 8,000 रुपये रिश्वत देते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। तफसीलात के मुताबिक नरेंद्र दूसरी रियासत के लारी के दस्तावेजात को तेलंगाना रियासत में मुंतकिल करने के लिए पहले 5,000 रुपये रिश्वत लिया था, लेकिन बाद में उसने मजीद 8,000 रुपये देने का मुतालबा किया। सनतनगर पुलिस ने इंदिरा गांधी नगर के इलाके में गैर कानूनी तौर से मंदिर तामीर करने की कोशिश को नाकाम बना दिया। डीसीपी पेट बशीराबाद पुलिस बी श्रीनिवास रेड्डी ने मीडिया को बताया कि विजय नाम एक शख्स अपने साथियों के साथ मिलकर मूर्ति रखकर तामीरी काम शुरू कर रहा था। पुलिस ने इत्तला मिलने पर विजय और उसके साथियों को तहवील में ले लिया है। मल्लागुड़ा चौराहे के करीब पेशा अफसोसनाक हादसे में शहर के 2 जमा साल उलमा इकराम का इंतकाल हो गया है, जबकि उनके साथ मोटर कार में सवार दीगर 3 अफराद शदीद जख्मी हो गए। खानवादे ख्वाजा महबूबुल्लाह के मौलाना अली मोहिउद्दीन उर्फ महबूब पाशा और मौलाना फ़हीमुद्दीन अपने 3 साथियों के हमरा चिंचोली कर्नाटक से जलसे मीलाद के बाद वापस हो रहे थे कि सुबह 5 बजे के करीब उनकी मोटर कार मन्नेगोड़े पर हादसे का शिकार होकर उलट गई। इससे मौलाना महबूब पाशा और मौलाना फ़हीमुद्दीन ने बरसरे मौका दाई अजल को लब्बैक कहा। इस अफसोसनाक हादसे की इत्तला ने उलमा, मशाइखीन और अवाम को अफसरदा कर दिया है। नमाज जनाजा बाद नमाज शाह मस्जिद नूरी काजीपुरी में अदा की जाएगी। कायद मजलिस अकबरुद्दीन ओवैसी और दीगर मोअज़्ज़िज़ीन, सियासी और मजहबी कायदीन ने वर्सा से मुलाकात करते हुए इजहार ताज़ियत किया है। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं। आपाशी प्रोजेक्ट्स के लिए हर महीना 2043 करोड़ रुपए जारी करने वजीर आला का ऐलान। $1955 जीएचएमसी एक्ट में तरमीम अहकाम जारी, इंतखाबी अमल को कम वक्त में मुकम्मल कर लिया जाएगा। मन्नागुड़ा चौराहे के करीब अफसोसनाक सड़क हादसा, शहर के 2 नौजवान उलमाए कराम का इंतकाल। मंगलहाट के सीतारामबाग इलाके में दिल दहला देने वाला वाकया, माँ बाप ने कमसीन बच्चों को मारकर खुदकुशी कर ली। साउथ जोन पुलिस की सूदखोरों के खिलाफ कार्रवाई, 26 अफराद गिरफ्तार। खैरताबाद आरटीए एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिसर नरेंद्र और उनका असिस्टेंट रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार। इसी के साथ ही खबरनामा अख्ताम को पहुंचा। अल्लाह हाफ़िज़।